كائنا حيا نرى، لم نزد إلا يقينا بالإله، لم نزد إلا يقينا بالإله. اللہ سب کے روزگار میں برکت دے، اللہ بچوں کو امتحان میں کامیاب کرے۔ تصویر بغیر عذر کے بنانا جائز نہیں ہے۔ کرونا بیماری سے اللہ تمام مسلمانوں کو محفوظ رکھے۔ اچھی نوکری کے لیے استغفار زیادہ پڑھا کریں۔ مسجد عائشہ سے جتنا چاہیں عمرہ کر سکتے ہیں۔ عورت کو شادی کے بعد بھی اپنے شوہر کی اطاعت کرے، لیکن ماں باپ کا جو مقام ہے وہ شوہر کا نہیں ہے۔ سب سے افضل صدقہ پانی کا ہے، خیرات۔ وہی پانی، یعنی کہ جیسے بعض علاقے ہیں یہاں پانی نہیں، وہاں نل لگوا دیں، کنویں لگوا دیں۔ مرحومین کی طرف سے عمرہ ہو سکتا ہے، ہو سکتا ہے۔ آب زمزم سے وضو ہو سکتا ہے، ہو سکتا ہے۔ ہندوستان میں مسلمانوں کے لیے مشکلات ہیں، اللہ مسلمانوں کی مدد کرے۔ ایک خاتون نے اپنے خاوند سے کہا کہ آپ پاکستان کا سفر کرو گے تو مجھے بھی ساتھ لے کے جاؤ گے، نہیں تو طلاق۔ بیوی کے کہنے سے طلاق نہیں ہوتی، اگر طلاق بیوی کے ہاتھ میں ہوتی نا تو انشاءاللہ سب یتیم نظر آتے ہیں۔ حضرت علی مکے میں پیدا ہوئے تھے،